تحریک انصاف نے باہر سے پیسہ لیا ہے، اس کے اپنے پارٹی کے بانی ارکان نے ان کے خلاف کیس کیا ہے، الیکشن کمیشن میں زیر سماعت ہے، 5 سالوں سے وہ کیس تاخیر کا سبب ہے، تاخیر کا شکار ہو رہا ہے اور اس کی فیصلے نہیں ہو رہے. 60 یا 61 درخواستیں انہوں نے عدالتوں میں دیے کہ ہمارا کیس نہ سنا جائے، لیکن تمام درخواستیں خارج ہوئی ہیں، کسی دفعہ بھی عدالت نے تسلیم نہیں کیا. ابھی پھر یہ عدالت میں گئے ہیں، پھر عدالت نے ان کو مسترد کر دیا، لیکن کہتے ہیں ہمارا کیس نہ سنا جائے. پیسہ کس سے لیا ہے؟ بہت سے ملکوں سے لیا ہے، اس میں اسرائیل سے بھی لیا ہے، اس میں ہندوستان سے بھی لیا ہے. ہندوستان کے پیسوں پر اور اسرائیل کے پیسے پر پارٹیاں بنانے والے تم، ملک کا الیکشن لڑنے والے تم، دھاندلی کرنے والے تم، الزام ہم پہ لگاتے ہو جن کا دامن اجلا صاف ستھرا ہے اور جس پر تم داغ نہیں لگا سکتے. اگر تم نے ہمارے اوپر الزام لگائے، تمہاری حکومت ہے، لاؤ کوئی کیس، لاؤ کوئی مسئلہ اگر تمہارے پاس کچھ ہے. ہمارے خلاف تمہارے پاس گالیوں کے علاوہ اور کچھ نہیں ہے. اور میں آپ کو چیلنج کرتا ہوں، ذاتی طور پر آؤ میرے اور اپنے کردار کا مقابلہ کرو. ذاتی طور پر آؤ میرے والد اور اپنے والد کے کردار کا مقابلہ کرو. آؤ میرے دادا اور اپنے دادا کے کردار کا مقابلہ کرو. کہاں تک جانا چاہتے ہو؟ ہم میدان میں کھڑے ہیں، ہم کسی کے عدالت کے پیچھے، کسی ادارے کے پیچھے چھپنے والے لوگ نہیں ہیں.